السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہے؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل فائنڈ جابز۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں، خاص طور پر نوجوانوں کے لیے۔ اگر آپ بے روزگاری کی وجہ سے پریشان ہیں تو حکومت پاکستان نے آپ سب نوجوانوں کے لیے ایک بہترین بڑا پروگرام شروع کیا ہے، اور سب نوجوان مطلب کہ اس میں بہت بڑی ان کی کاوش ہے، نوجوانوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ یہ خوشخبری آپ کو اس ویڈیو میں مکمل بتاؤں گا، مکمل طریقہ اپلائی کس طرح کرنا ہے، اور ویب سائٹ پر بھی بتاؤں گا کہ کس طرح اپلائی کرنا ہے اور کس طرح اپلائی نہیں کرنا۔ دوستو اس میں مفت آپ کو فنی تربیت کے ساتھ ساتھ مفت ٹریننگ بھی 3 ماہ کی دی جائے گی، اور اس میں ٹریننگ کے مکمل ہونے کے بعد آپ کو 1 لاکھ روپیہ بھی مفت ملے گا۔ وہ کیسے ملے گا وہ میں آپ کو اس مکمل ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ آپ کو اس میں مکمل طور پر ایک تو مطلب کہ آپ کو اس میں مکمل ہونے کے بعد آپ کو 1 لاکھ روپیہ مفت ملے گا، آپ کو اس کی تفصیل میں بتاؤں گا۔ آپ کو اس میں مکمل طور پر ہنر مند بھی بنا دیا جائے گا۔ ویڈیو کو تفصیل سے دیکھ لیں، اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ تو چلو دوستو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ دوستو اس پروگرام میں 1 لاکھ لوگوں کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ذریعے تربیت دی جا رہی ہے، وہ بھی بالکل مفت۔ حکومت پاکستان کی طرف سے اس میں مختلف سینٹر انہوں نے قائم کیے ہیں جس میں آپ کو وہ ٹریننگ دیں گے۔ رہائش اور کھانا آپ کو بالکل مفت ملے گا۔ اس میں عمر کی حد بھی رکھی گئی ہے، وہ میں اس ویڈیو میں بتاؤں گا آپ کو۔ اس میں 52% وومن کے لیے کوٹا رکھا گیا ہے، مطلب کہ 52% عورتیں ہوں گی اور 48% مرد ہوں گے، کیونکہ عورتوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اس لیے عورتوں کی زیادہ رکھا گیا ہے، اور وہ گھر میں مطلب کہ فری بھی زیادہ ہوتی ہیں۔ دوستو میں نے اس ٹینشن آپ لوگوں نے بالکل بھی نہیں لینی، کیونکہ آپ کو روزگار دے کر ہی چھوڑیں گے یہ۔ تو چلتے ہیں دوستو اس ویڈیو کی جانب، اور دیکھتے ہیں کہ اس کو کس طرح کرنا ہے اور کس طرح نہیں کرنا۔ یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نئے مرحلے میں داخلوں کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ حکومت پنجاب کے انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ اور یوتھ افیئر سپورٹ آرکیالوجی اینڈ ٹورزم ڈپارٹمنٹ کی جانب سے نوجوانوں کو باعزت روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے ای روزگار ٹریننگ پروگرام۔ تو اس میں دیکھ سکتے ہیں خواتین کے لیے یکساں مواقع ہیں، ماہر ٹرینر سے 3 ماہ کی مفت ٹریننگ ملے گی، اور تربیت کے بعد گھر بیٹھے کام کر کے پرکشش ماہانہ آمدنی کمانے کا بہترین موقع ہے۔ تو اب تک 9000 سے زائد طلبہ تربیت حاصل کر کے آن لائن پیسے کما رہے ہیں۔ تو یہ میرے بھائیو مطلب کہ رجسٹر ہے، گورنمنٹ کی اپنی ہے، یہ ہے ادارہ ہے جو ہمارے تربیت یافتہ طلباء و طلبات اب تک 10 کروڑ روپے سے زائد کا زر مبادلہ بھی کما چکے ہیں۔ تو یہ ان کی ڈیٹیل لکھی ہوئی ہیں۔ تو آن لائن رجسٹر اور پروگرام کا حصہ بننے کے لیے درکار، مطلب کہ جس نے اس میں اپلائی کرنا ہے اس کا ڈومیسائل ہونا چاہیے، شناسی کارڈ ہونا چاہیے۔ کس کا؟ پنجاب کا۔ تعلیم کتنی ہونی چاہیے؟ کم از کم 16 سال، مطلب کہ تعلیم 16 سال حاصل کی ہو اس نے۔ اچھا، عمر کی حد رکھی گئی ہے 35 سال، مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی۔ معاشی حیثیت ہے کہ مطلب کہ وہ بے روزگارانہ ہونا چاہیے، وہ مطلب کہ پہلے سے کوئی کام وغیرہ نہ کر رہا ہو۔ تو چلتے ہیں دوستو اس طرح اس کو اس آپشن میں کس طرح اپلائی کرنا ہے۔ تو میں نے کوئی بھی کروم کھولنا ہے تو میں نے یہ کھولی ہے۔ تو ان کی ویب سائٹ پہ چلتے ہیں، ای روزگار، یہ اب دیکھیں گے آپ، ای روزگار لکھیں گے تو ان کی ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ تو اس میں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طرح آپ نے اپلائی کرنا ہے۔ یہ دیکھیں ای روزگار، اس پہ کلک کرنا ہے۔ تو جیسے ہی مطلب کہ یہ آتی ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ای روزگار، ان کے سینٹر جو بنائے گئے ہیں مطلب کہ 36 ڈسٹرکٹ میں کام کر رہے ہیں، 36 ضلعوں میں، اور 40 سینٹر کو ورکنگ اسپیسیز مطلب کہ عورتوں کے لیے بھی بنائے گئے ہیں، اور کورسز ٹریکس وغیرہ بھی ہیں، مطلب کہ آن لائن کورس بھی دیتے ہیں، فری لانس پلیئر بھی ہیں 10000۔ تو نیچے چلتے ہیں ان کی مطلب کہ ٹیکنیکل کے لیے یہ ہے، یہ کریشن ڈیزائن کے لیے، مطلب کہ لوگو ڈیزائن، کوآپریٹو آئیڈینٹی کٹ، یہ ویب بیسے مطلب کہ مختلف کام سکھائے جاتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے جو سینٹر مطلب کہ قائم کیے گئے ہیں جن جن جگہوں پر، یہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ
जो जो मतलब के फैसलाबाद है, खुशाब है, डेर इसमेर खान, बखर, लिया, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरात, गुजरांवाला, सियालकोट, ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इसमें अप्लाई किस तरह करना है, तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कितने करोड़ लोगों को मतलब कि इन्होंने रोज़गार दिया हुआ है। तो इसमें अप्लाई किस तरह करना है, इस पर क्लिक करना है अप्लाई नो पे। तो ये जैसे ही ओपन होता तो मैं अब आपको बताता हूँ कि किस तरह आप लोगों ने इसमें अप्लाई करना है। और अगर इंशाल्लाह इसका मतलब कि फ़ेज़ टू आने वाला है, वो भी बहुत जल्द आ रहा है, तो उसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा दें, ताकि जब भी मैं नई दूसरी कोई वीडियो अपलोड करूं तो आपको मतलब इसकी इन्फॉर्मेशन बहुत जल्द मिल सके। तो थोड़ा इंटरनेट का मसला है, मतलब कि इंटरनेट स्लो चल रहा है। तो जैसे ये ओपन होता है तो मैं अब आपको दिखाता हूँ कि किस तरह आपने अप्लाई करना है। तो ये ओपन हो गया, यहाँ पे आप लोगों ने CNIC नंबर लिखना है अपना, और यहाँ पे लिखना है आर यू करंटली डूइंग जॉब। अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो यस पे, अगर नहीं कर रहे हैं तो नो पे, ठीक है। उसके बाद इसकी टर्म और कंडीशन दी गई हैं, अगर ये टर्म और कंडीशन से आप मुतफिक हैं तो एग्री कर देना है, अगर नहीं है तो नहीं। कन्फर्मेशन CNIC नंबर लिख देना है। तो जैसे आप क्लिक करेंगे नेक्स्ट पे चले जाना है। तो मेरा नहीं होगा क्योंकि मैंने अभी इंटर नहीं किया, तो मतलब कि आपको एक मेल आ जाएगी, आपने ईमेल वगैरह जो जो चीज़ मांगेंगे आपने वो देनी है। तो उसके बाद मतलब कि अगर आप अहल होंगे तो आपसे ये कॉन्टैक्ट करेंगे, कॉन्टैक्ट करके आपके साथ आपके पास तशरीफ़ ले आएंगे और आपको मतलब कि इसके बारे में बताएंगे कि या वाकई आप अहल हैं इसके या नहीं हैं। तो दोस्तों इसका मतलब कि मज़ीद भी इंफॉर्मेशन ऐसी ऐसी अगर चाहिए हो तो हमारे चैनल फाइंड जॉब्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं नई नई अच्छी अच्छी बेहतरीन अपडेट्स लाता रहता हूँ। मैं अब आपको दिखा भी सकता हूँ कि यहाँ पे किस किस किस्म की नौकरियों की अपडेट पड़ी हैं। ये अब आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी नौकरियों की अपडेट यहाँ बताई गई हैं। अगर आप भी हमारे चैनल का हिस्सा बनना चाहते हैं और इससे मतलब कोई भी क्वेश्चन हो सकता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम अच्छी वीडियो के साथ हाज़िर होंगे। अभी दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।